أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستوں جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ میں آن لائن اذان سکھاتا ہوں کال پر، تو بہت سے لوگ سوچتے ہیں کہ کال پر کس طرح سے اذان سکھاتے ہیں، کیا ہم سیکھ پائیں گے یا نہیں سیکھ پائیں گے. تو دوستو آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے سامنے ایک بھائی کو آن لائن اذان سکھانے والا ہوں. آپ ویڈیو بنے رہیے. جو لوگ بھی آن لائن اذان سیکھ رہے ہیں یا سیکھنا چاہتے ہیں تو اس واٹس ایپ نمبر پر کانٹیکٹ کریں. اور جو اذان سیکھ رہے ہیں، انڈین اذان یا اذان مکہ یا مصری اذان، جو بھی اذان سیکھ رہے ہیں وہ اس ویڈیو کو پورا دیکھنا اور کمنٹس کر کے ضرور بتانا. اور جو ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز اس ویڈیو کو لائک شیئر اینڈ چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا. تو چلیے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں. تو آپ کا سبق کہاں پر ہے اذان میں؟ دوسری لائن ہے، اشہد اللہ الہ. اچھا اچھا، دوسری لائن میں ہے. تو پڑھیے، کیسا آپ نے یاد کیا ہے؟ آپ مجھے سنائیے پہلے. اشہد اللہ الہ، اشہد اللہ الہ الا اللہ. جی جی جی. الا اللہ. جی جی. اشہد اللہ الہ الا اللہ. جی، میرے ساتھ پڑھیے. جیسے میں آپ کو پڑھواؤں اس طرح آپ کو پڑھنا، ٹھیک ہے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ. جی. اشہد ان لا الہ، اشہد یہاں بڑا شین اور چھوٹا ہا. اشہد ان لا الہ، اشہد ان لا الہ، اشہد ان لا الہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، ہا الا اللہ. جی، اس کو آواز کو وہاں اٹھا دیجئے آخر میں، دیکھیے ہا الا اللہ، ہا الا اللہ. جی، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ. جی جی، ابھی اس میں آپ کی تھوڑی کمی ہے آخر میں، اس کو درست کرنا. اور اس سے اگلی لائن دیکھیے، یعنی اشہد اللہ کی دوسری لائن. اشہد، اس کو بابا سے بلند پڑھیں گے ایک دم، جیسے پہلی لائن پڑھی جاتی ہے اشہد ان لا الہ، تو اسی طرح ہم کو بابا سے بلند دوسری لائن پڑھنی ہے. دیکھیے، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اس طرح اشہد ان لا، پڑھیے اشہد ان لا الہ الا اللہ. جی جی، جتنا میں پڑھاؤں اتنا پڑھو، ٹھیک؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ، یہاں تک. اشہد ان لا الہ الا اللہ. جی جی، ہا الا اللہ، ہا الا اللہ. دھیان سے سنیے، دیکھیے ہا الا اللہ، ہا الا اللہ، ہا الا اللہ. جی، ہا الا اللہ، لا کو پہلے آپ پڑھ دیجئے، اس کے بعد میں انداز ہم کو بنانا. لا ہا الا اللہ، ہا الا اللہ. جی جی جی، اشہد اللہ، پہلی لائن پڑھیے، اشہد اللہ الہ الا اللہ.
اشهد ان لا اله الا الله جی اشهد ان لا اله الا الله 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 جی پڑھیے پہلی لائن اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ جی جی پھر پڑھیے اشہد ان لا اشہد ان لا اشہد ان لا الہ اشهد ان لا اله ہاں یہ حرفوں کا دھیان رکھنا بڑا شین چھوٹا ہا اشهد ان لا اله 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 الا الله اشهد ان لا اله الا الله جی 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 اشهد ان لا اله اشهد ان لا اله دیکھیے یہاں پر آپ کو جو ہے بڑا شین چھوٹا ہا سبھی چیزوں کا دھیان رکھنا ہے ٹھیک ہے نا سبھی حرفوں کا اب جیسا میں بولوں ویسے پڑھنا آپ کو پہلی لائن پڑھیے دیکھیے اشهد ان لا اله اشهد ان لا اله اشهد ان لا اله الا الله